माजारों की तार रो रही है, वास्ते दे रही है, ओ लोगों मेरा जेवर बेच दो, सारा पैसा बेटे के इलाज मुआवजे पे लगा दो, मेरे बेटे को शिफा हो जाए। बाप कहता है डॉक्टर साहब मेरा मकान भी लग जाए, सारी जायदादें भी फरोख्त करके लगा दूंगा, मेरी बेटी को बचाओ। लेकिन मौत कहती है मुझसे छुड़ाने वाला कोई है ही नहीं। मौत कहती है ओ लोगों, ओ पगलो, तुमने मुझे भुला दिया, तुम्हें पता नहीं मैं तो अचानक आ जाती हूँ, किसी को खबर भी नहीं। सुबह सुबह माँ अपने बेटे को नहलाया धुलाया, कपड़े पहनाए, सुरमा डाला, सर पे तेल लगाया, कंघी की, वर्दी पहनाई, खाना बहनों ने तैयार किया, बहनों ने अपने भाई का बस्ता तैयार किया, भाई स्कूल की तरफ चल दिया। 15-20 मिनट के बाद इतला आ गई बेटे का एक्सीडेंट हो गया। जिस माँ ने अपने हाथों से सुरमा डाला हो, जिस माँ ने अपने बेटे को वर्दी पहनाई हो, जिस बच्चे की बहनों ने वर्दी इस्त्री करके दी हो, और जिस बच्चे के लिए बहनों ने नाश्ता तैयार किया हो, जिस बच्चे का बस्ता माँ ने तैयार किया हो, उस माँ के सामने बेटे की लाश आ जाती है। वो माँ चीखो पुकार करके कहती है मेरी लगती जिगर, ऐ मेरे नूरे नजर, अगर मुझे पता होता मैं तुझे बाहर ना भेजती। बहनें भी रो रो के कहती है भाई अगर हमें खबर होती हम तुझे बाहर ना जाने देते। लेकिन मुसलमानों जब मौत आ जाए फिर ये मौत खाली नहीं जाया करती। माएँ चीखे मारती रह जाती हैं, औलाद को छीन के ले जाती है, इधर बेटे बेटियां रोते रह जाते हैं, मौत माँ को छीन के ले जाती है। किसी का रोना काम नहीं, चीखो पुकार काम नहीं, किसी की ताकत काम नहीं, और किसी के वास्ते मौत के आगे काम नहीं आते हैं। देखा नहीं आकाए दो आलम, रहमते दो आलम, जाने दो आलम, रूहे दो आलम, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस, आपका बेटा इब्राहिम आपकी गोद में था, कभी पेशानी पे बोसे, कभी होंठों पे बोसे, कभी रुखसारों को चूमा, अपने बेटे को कभी सीने से लगाया। खुदा की कसम नौजवानों, जुमा पढ़ने के लिए आने वालों, कुर्बान जाऊं परवरदिगारे आलम के माँ बाप के दिल में अल्लाह ने औलाद की मोहब्बत ही बड़ी निराली रखी है। तुम्हें क्या कदर आज अपनी माँ बाप को धक्के देने वालों, माँ बाप को गिरेबान से पकड़कर घरों से निकालने वालों, तुम्हें माँ बाप की क्या कदर। माँ बाप अपने सुकून के लिए इतनी कोशिश नहीं करते जितनी औलाद के सुकून के लिए कोशिश करते हैं। माँ बाप अपनी तकलीफ बर्दाश्त कर लेंगे पर औलाद की तकलीफ बर्दाश्त नहीं। माँ बाप खुद भूख बर्दाश्त कर लेंगे पर औलाद की भूख बर्दाश्त। कुर्बान जाऊं परवरदिगारे आलम के माँ बाप का दिल ही इतना नरम बना दिया। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने बेटे की पेशानी पे बोसे दे रहे हैं, होंठों पे बोसे दे रहे हैं, रुखसारों को चूम रहे हैं, कभी अपने बेटे को सीने से लगा रहे हैं, इधर हाथों ही हाथों में इमामुल अंबिया का लगते जिगर दुनिया से रूह परवाज कर गई, हाथों में दम तोड़ गया। इमामुल मेरा लगते जिगर, मेरा नूरे नजर, मेरे दिल की ठंडक, मेरे आंखों की ठंडक मेरे हाथों में दम तोड़ गया, दुनिया से रूह परवाज कर गई। आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए, मोतियों से भी ज्यादा कीमती आंसू। एक सहाबी की नजर पड़ गई, कहने लगा कहाँ आपने तो रोने से मना किया,
یہ آنکھوں سے رونا تو رحمت ہے۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے میرے بیٹے کی جدائی مجھے غمگین کر گئی، بہت زیادہ دکھ پہنچا ہے، لیکن زبان سے ایسا لفظ نہیں نکالوں گا جس سے میرا رب ناراض ہو جائے۔ میری زبان سے اس وقت بھی وہی لفظ نکلے گا جس سے میرا رب راضی ہو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، حدیث پاک میں آتا ہے جب کسی باپ کے سامنے اس کا بیٹا فوت ہو جاتا ہے، کسی ماں کے سامنے بیٹا فوت ہو جاتا ہے اور وہ زبان سے کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اپنے بیٹے کی لاش پہ صبر کر جاتے ہیں۔ ماں اپنے بیٹے کی میت پہ صبر کر گئی، آواز آتی ہے اسرائیل جی رب جلیل تو نے میرے بندے کے دل کا پھول توڑ لیا، بتا تو صحیح میرے بندے نے کیا کہا؟ میرے بندے نے یہ تو نہیں کہا میرے پروردگار میں تو نمازیں بھی پڑھتا ہوں، میں تو روزے بھی رکھتا ہوں، میں تو تراویح بھی پڑھتا ہوں، سارا سارا دن تیرا قرآن بھی پڑھتا ہوں، اے مالک پھر بھی تو نے میری خوشیوں کو تباہ کر کے رکھ دیا، اے مالک پھر بھی تو نے میرے گھر میں دکھوں کی بارش برسا دی۔ اسرائیل کہتا ہے نہیں نہیں پروردگار، کوئی گلہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں، بلکہ تیرے بندے کی زبان سے تو نکلا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اے مالک یہ مال بھی تیرا، ہم بھی تیرے، ہم بھی تیری طرف لوٹ کے آنے والے۔ آواز آتی ہے او میری فرشتوں میرے بندے کا بیٹا انتقال کر گیا، اس نے کوئی گلہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں، یہ اپنے بیٹے کی وفات پہ صبر کر گیا، او میری فرشتوں جنت میں میرے بندے کے لیے محل تیار کر دو۔ قرآن کہتا ہے وما جعلنا لبشر من الخلد، آواز آئی محبوب آپ سے پہلے جتنے بھی دنیا میں آئے سب کو موت آئی، دنیا میں کوئی بھی ہمیشہ نہیں رہا، اور نہ کسی نے۔ مشرکین مکہ کہنے لگے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آئے گی، نعوذ باللہ ہماری جان چھوٹ جائے گی، یہ ہمارے معبودوں کو بڑا برا بھلا کہتا ہے۔ آواز آئی محبوب ان ظالموں سے کہو تمہیں کون سا موت چھوڑ دے گی، موت تو تمہیں بھی آ کے رہے گی، لیکن یاد رکھنا نیک اور بد کی جیسے زندگی میں فرق ہے، مومن اور غیر مومن کی زندگی میں جیسے فرق ہے، ایسے ہی نیک اور بد کی موت کے اندر بھی فرق ہے۔ جب نیک بد آدمی، پروردگار عالم کا نافرمان آدمی، باغی آدمی، بے نماز آدمی، جب موت آتی ہے خدا کی قسم اس کے لیے موت وارنٹ گرفتاری ہے، اور اللہ سے ڈرنے والا، روزے رکھنے والا، نمازیں پڑھنے والا، زکات دینے والا، سچ بولنے والا، حلال کھانے والا، جب موت آتی ہے اس کے لیے موت تحفہ ہے، اولیاء کے لیے بھی تحفہ، انبیاء کے لیے تحفہ، ایمان والوں کے لیے تحفہ، مسلمانوں کے لیے ایمان تحفہ ہے۔ اور جب بد آدمی، برا آدمی، خدا کا باغی، خدا کا نافرمان قبر میں رکھا جاتا ہے، قبر بھی اس کے لیے شکنجہ بن جاتی ہے، دائیں پسلی بائیں میں اور بائیں پسلی دائیں میں گھس جاتی ہے۔ اور جب نیک آدمی، اللہ کا فرمانبردار آدمی قبر میں رکھا جاتا ہے، رب ذوالجلال کی قسم فرشتے بھی سلام کرتے ہیں اور قبر میں بھی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس لیے
کسی اللہ والے نے کہا ہے او بندے جب تو پیدا ہوا تھا تو ماں کی گود میں چیخ و پکار کر رہا تھا، جب تیری پیدائش ہوئی، تیری ولادت ہوئی، تو ماں کی گود میں بیٹھا رو رہا تھا اور تیرا سارا گھرانہ خوشیاں منا رہا تھا۔ لوگ تیرے باپ کو بھی مبارکبادیں دے رہے تھے، تیری ماں کو بھی مبارکبادیں آ رہی تھی، تیری بہنوں کو بھی مبارکبادیں پیش کر رہے تھے، تیرے بھائیوں کو بھی مبارکبادیں پیش کر رہے تھے، اور تو ماں کی گود میں بیٹھ کے زار و قطار رو رہا تھا۔ اللہ والا کہتا ہو بندے اب زندگی دنیا میں ایسے گزار، جب تجھے موت آئے تو دنیا سے خوش ہو کے جا رہا ہو اور سارا گھرانہ تیرے اوپر آنسو بہا رہا ہو۔ گھرانہ ہی نہیں